سے میں چاہوں گا جو میں نے بھی لوگ کوئی آواز سننے سے دل سے گزارش ہے کہ پلیز آگے آ جائیں تاکہ میں جتنے بھی دوست ہیں وہ بھی مائک پر مجھ میں آئے ہیں تاکہ ہمیں اچھا لگے آپ لوگ سن رہے ہیں. Yeah.
की शान बयान करना इंसान के बस की बात नहीं है। शायर ने बहुत प्यारी बात कलाम बंद की है, जितने मेरे बड़े बैठे हुए इंतजार कर रहा हूँ। Yeah.